میری اپیل ہے آج کے بعد نماز پکی کرنی ہے اور سچ بولنا ہے اور کسی کو دھوکا نہیں دینا اور اپنے اخلاق اچھے کرنے ہیں کسی کو گالی نہیں دینی کسی کو بے عزت نہیں کرنا اور رزق حلال کمانا ہے تو انشاءاللہ میرے نبی کا وعدہ ہے دنیا بھی تمہاری ہے آخرت بھی تمہاری ہے آؤ ہم اپنے بیٹے کو رخصت کریں تکبیر میں درود شریف پڑھتے ہیں جو بھی یاد ہو وہ درود شریف پڑھیں اور چوتھی تکبیر میں نماز جنازہ کی دعا ہے کچھ بھائیوں کو یاد نہ ہوگی تو وہ اللہم اغفر لہو اللہم اغفر لہو اتنا دہرا لیں اگر یہ بھی دہرانا نہیں آتا تو دل ہی دل میں دعا کریں کہ یا اللہ یہ جانے والے عاصم جمیل کی بخشش فرما زبان سے نہیں دل سے کہتے رہیں تو میں اب تکبیر پڑھنے لگا ہوں آپ سارے بھائی نیت فرما لیں اور چہرہ دکھانے سے معذرت ہے بہت زیادہ رش ہے تو بہت کم پیل ہوگی اور جانے والے کو بھی تکلیف ہوگی تو یہ ہمارا عذر آپ قبول فرمائیں اللہ اکبر الله أكبر الله أكبر اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم وسع له قبره وسع عليه قبره ولا تحاسبه في قبره بل اغفر له واعف عنه بغير حساب وادخله الجنه بغير حساب واجعله مع الصادقين الاولين من المهاجرين والانصار الله اكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله